बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। खातिन हज़रात, मैं हूँ अख्तर अब्बास और आप हैं। आप सबको जहाँ भी आप हैं अस्सलाम वालेकुम। मुझे 31 को इस्लामाबाद जाना है, 31 यकम 2, 3 दिन वहाँ एकेडमी ऑफ लेटर्स में कॉन्फ्रेंस है राइटर्स की, जो बच्चों के लिए लिखते रहें, बच्चों का जो लिखना है माजी हाल मुस्तकबिल, इस पे कॉन्फ्रेंस है। तो मैंने कल उनके मुंतज़मीन में से जो एक बड़े ही डिसेंट और प्यारे हैं डॉक्टर रियाज आदिल, पहले तो जब अपने साथ वो भी गोदड़ी भी लिखते होते थे, अब नहीं लिखते, रफ़ा यूनिवर्सिटी में जब पढ़ाते हैं, तो मैंने उनसे कहा कि ये जो इन मेहमानों को आपने बुलाया कॉन्फ्रेंस वालों को, तो क्या आने के हालात हैं? क्योंकि ये कुछ माह पहले भी होनी थी, उस वक्त मुलतवी हो गई थी, उस वक्त भी लॉन्ग मार्च का गलगला था, तो अब फिर वही हालात हैं। तो उन्होंने कहा कि इसमें शायद प्राइम मिनिस्टर खुद भी आना चाहते हैं या आ रहे हैं, तो अभी इन लोगों ने तो 4 को आना, तो आप आ जाइए। अच्छा, ये जो कॉल मैंने की, इसको आप क्या कहेंगे? हिफ्ज़ मुक़द्दम के तौर पे, फॉर सेफर साइड, एहतियात के तौर पे, पेशबंदी करते हुए मालूमात के लिए, ताकि आप वहाँ पहुँचे और पता चले कि कॉन्फ्रेंस तो नहीं हो रही। इसी को गोल सेट करना कहते हैं। पर ये छोटा सा गोल है। हम जिंदगी में एक सफ़र करना, उसका भी गोल बनाते हैं। बच्चों को परवान चढ़ाना उसका गोल नहीं बनाते, बच्चों को क्या बनाना उसका गोल नहीं बनाते, अपनी ज़िंदगी को कैसे लेके चलना उसका गोल भी नहीं बनाते। हम तो अपनी खुशी का गोल भी नहीं बनाते, हम अपने दुखों का गोल बनाते हैं। दुखों को समेट समेट के इतने ज़्यादा जमा कर लेते हैं, तो फिर हम दुखी हसीना बन जाते हैं। दुखी शौहर, दुखी बीवी, दुखी सास, दुखी वगैरह वगैरह। तो वही लव टू कलेक्ट गार्बेज, और उसके ऊपर फिर लिखते हैं हाय मेरे साथ क्या हुआ। तो उस दुखों को फिर हम परवान चढ़ाते हैं, अपनी सेहत खराब करेंगे, अपना वक्त बर्बाद करेंगे, टेंशन और स्ट्रेस को दावत देंगे। इतनी सारी चीज़ें आपके साथ हो जाती हैं कि आपको समझ नहीं आता। ये सब आपने गोल बना के किया होता। लाइक आप खाना नहीं खाएंगे, नाश्ता नहीं करेंगे, तो इसका मतलब ये गोल है आपका सेहत खराब करने का। वॉक नहीं करेंगे, 10,000 कदम आप नहीं चलेंगे, ब्रिस्क वॉक, तो उसका मतलब है आपका फिट रहने का कोई इरादा नहीं है। फिर पेट आपका ढलक जाएगा, यहाँ से वो थल थल करेंगे और बुरे लगेंगे। जहाँ बैठेंगे तो पेट दूर से नजर आएगा, वो जो वट पड़े हुए होते हैं वो नजर आएंगे। पिछले दिनों, अच्छा मुझे क्यों ये आपसे मैंने कहने का ख्याल आया, एक बच्ची ने, अब उसका मैं नाम नहीं लेता, और यूँ समझे डस्का से और नारोवाल से, इसी पट्टी से उसका आया था फोन। उसके 2 बच्चे हैं और दोनों उसके मियाँ ने रख लिए हैं, और उसने कहा कि जी मैंने जिंदगी में कभी हार नहीं मानी। मेरा मियाँ कम पढ़ा लिखा है, ये ज़्यादा पढ़ी लिखी है मियाँ से। फर्ज के मियाँ मैट्रिक है, तुझे इंटर है, मियाँ BA इंटर है, तुझे BA, उसे 2-1 साल आगे हैं। उसने कहा जी जो मेरे मियाँ ने किया, मेरी माँ ने कहा था पीछे नहीं जे रहना, तो वो 2 गालियां निकालता था, मैं 4 निकालती थी, वो 4 निकालता था, मैं 6 निकालती थी। गालियों के मुकाबले में तो आई डोंट नो, मैंने डरते डरते पूछा कि आप कहीं, मतलब एक खास बरादरी होती है जो रे से और अलिफ और नून और गाफरे गर, मतलब उसमें कई सारे लफ्ज आते हैं, तो मैंने कहा कि आप उनके हम साए तो नहीं रहे। तो वो एकदम से ना उसने क्या क्या निकले, उनका सर हंसी वही उनने है। अच्छा, ये बरादरी ऐसी है जिनको यानी खुदादाद सलाहियत है गालियां सुनने की, जमा करने की और निकालने की। इनकी तो जो तलवारें अगर हो और नेज़े और भाले हो, तो वो भी गालियों से, वो जो कहते हैं ना जैसे ज़ेर आलूद करके भेजे जाते हैं, वो वाली होती। यानी इन्होंने तो कोई दावत शावत भी देनी है तो उसमें गाली निकाल के। अब हुआ ये कि मियाँ साहब, उनका बाप भी गालियां देता होगा, चाचा दादा भी गालियां देता होगा, तो वही सीखते सीखते नौकरों को भी गालियां, बाहर भी गालियां, अंदर भी गालियां, बीवी को भी दी। अब बीवी भी मुकाबले पे आ गई, तो मियाँ साहब की ईगो हर्ट हो गई। यानी अल्लाह माफ करे, शैतानी काम करते हुए भी आपकी ईगो होती है, और वो भी हर्ट हुई कि हाउ डेयर। फिर एक बच्चा हुआ, फिर दूसरा बच्चा हुआ। दूसरे बच्चे की पैदाइश पे शी वाज डिमांडिंग कि मुझे कोई अंगूठी शंगूठी दे, कोई मुझे कराशा दे, तो वो नहीं माने। तो फिर दोनों का वो जो युद्ध होना था वो हुआ, और युद्ध भी जंगे प्लासी हुई। उफ अल्लाह।
پھر کوئی گالیوں کا مقابلہ ہوا. اچھا میں وائی وٹنس نہیں ہوں، یہ جو انہوں نے بتایا میں آپ کو وہ بتا رہا ہوں. اور جب کوئی دکھی خاتون بتا رہی ہوتی تو وہ ظاہر ہے جھوٹ نہیں بولتی. اب یہ انہوں نے اپنے ذمے کو یہ نہیں کیا کہ میں بہت نیک پروین ہوں. انہوں نے کہا جی میاں جو کرتا تھا تو میں اینٹ کا جواب پتھر سے دیتی تھی. یہی میرا گول سیٹنگ تھا کہ میں نے اس سے ہارنا نہیں ہے، اور جو یہ کرے گا جو تم کرو گے وہ ہم کریں گے. اوکے تو اٹ واز اے گول. اب جب آپ آگ سے لڑائی کر لو اور سوچو کہ جتنی تم جلاؤ گی اتنی میں بھی آگے سے کھڑکاؤں گی، تو اینڈ آف دا ڈے آپ کے برتن بھی کالے ہوں گے، ہاتھ بھی کالے ہوں گے، ہاتھوں پہ چھالے بھی پڑیں گے. چونکہ کچھ چیزوں میں مقابلہ نہیں کیا جا سکتا، کرنا نہیں چاہیے. تو اس نے آخری جو راؤنڈ میں جو فائنل راؤنڈ تھا اس میں جو گالیاں نکالی وہ کچھ زیادہ ہی مرغن قسم کی تھی. ممکن ہے اماں سے پوچھی ہوں، ممکن ہے اپنے گھر سے کسی سے پوچھی ہوں، پر ان کی جو ماہیت اور وزن تھا وہ زیادہ تھا. تو بھائی صاحب سے پھر برداشت نہیں ہوا. انہوں نے بچہ پکڑا، بچی پکڑی، اٹھا کے دوسرے کمرے میں جا کے اپنی اماں کو پکڑایا اور اس کے کمرے کو کنڈی لگائی. پھر رکشہ بلایا. اس نے کہا کہ جو تم نے اپنا اٹھانا بوری بسترا اٹھاؤ. اس کو بٹھایا اور بھجوا دیا. اوکے تب تک تو خاتون خوش تھی، ہاری نہیں ہوں، اسی کے بچے تھے رکھ لے، لیکن گالیاں جو نکالے گا تو میں نکالوں گی. ان صاحب میں ایک خامی تھی، وہ ہاتھ نہیں اٹھاتے تھے، ورنہ اگر وہ ہاتھ اٹھاتا تو اس خاتون کے جو تیور تھے وہ بتاتے تھے کہ وہ نیچے سے تھپڑ مارتا ہے، اس نے صوفے پہ کھڑے ہو کے اس کو جمپ لگا کے اس کو مارنا تھا. یعنی جو فلمیں اس نے دیکھی ہوئی تھیں وہ اس کے ذہن میں ساری ازبر تھیں. ازبر کہتے ہیں زبانی یاد ہونے کو. اچھا کچھ چیزیں ایسی ہوتی ہیں ڈیٹیل سن کے آپ مزہ آپ کو نہیں آ رہا ہوتا، بٹ عجیب سی فیلنگ ہوتی ہے. تو میں نے ساری باتیں سننے کے بعد کہا بچے میاں تم نے کھو دیا، بچے تم نے کھو دیے، تو کیا یہ گول سیٹ کر کے گئی تھی؟ اس نے کہا سر اسی بات کا تو رونا ہے. اب مجھے گھر آئے ہوئے 40 دن ہوئے ہیں اور 40 دنوں میں سوائے رونے کے میں نے کوئی کام نہیں کیا. سر مجھے وہ اپنا میاں بھی گالیاں نکالتا اچھا لگتا ہے، مجھے اپنے بچے یاد آ رہے ہیں، مجھے اپنا کمرہ یاد آ رہا ہے، ان کے پاس ایک بلی تھی دیسی تھی وہ یاد آ رہی ہے، اس گھر کے جو کھانے تھے وہ یاد آ رہے ہیں. کبھی اس کی ساس اور جو اس گھر میں خواتین تھی وہ اس کے ساتھ نہیں لڑی، چونکہ ممکن ہے اس کے شر سے ڈرتی ہوں کہ یہ تو میاں کو نہیں بخشتی تو میں نہیں بخشے گی، تو اس کو ان سے بھی کوئی گلہ نہیں تھا. تو اب اس کا جو پریشانی تھی کہ سر میں کیا کروں، تو میں نے اس سے کہا بیٹا ہم عام طور پہ جب یونیورسٹی میں تو لڑکوں کو سمجھاتے پڑھاتے، پورا ہمارا ہوتا ہے کورس ہوتا ہے پرسنل مینجمنٹ کا. یہ جو آپ کی ایگو الگ چیز ہے، سیلف اسٹیم الگ چیز ہے. تو سیلف اسٹیم ایک طرح کی خود توقیری ہوتی ہے. آپ اپنی عزت کیسے کرتے ہو؟ آپ کسی باعزت آدمی کو اپنے سے گھٹیا کام نہیں کرتے دیکھو گے. دنیا ساری کرنے لگ جائے، دنیا ساری چور ہو جائے، دنیا ساری دفتر سے چیزیں چرا کے لے جانے لگے، آپ نہیں کرو گے، کیونکہ آپ اپنی سیلف اسٹیم اور جو خود توقیری ہے، خود اپنی عزت آپ کرتے ہو کہ نہیں یار یہ میرا کام نہیں، دس از ناٹ مائی ٹاسک، دس از ناٹ مائی اسائنمنٹ، دس از ناٹ مائی چوائس. اس کی داستان غم سننے کے بعد پھر ہمارا ایک سیشن ہوا اور سیشن میں اس کو میں نے 2-3 باتیں بتائیں، اس لیے کہ ابھی تو اس کی عمر پڑی ہے، اللہ کرے یہ رشتہ اگر ٹھیک ہو جائے یا کسی نئے رشتے میں جانا ہو تو دونوں صورتوں میں آپ اپنی زندگی کا ٹارگٹ تو بندہ وہ بنا کے جائے نا کہ جس کو نبھانا ہو. میں نے ان سے جو بات کہی آپ کو بھی کہتا ہوں کہ دنیا میں 2-3 طرح کی عورتیں ہوتی ہیں، جتنی مرضی خوبصورت ہوں، پیاری ہوں، لمبے قد کی ہوں، بدتمیز، بد زبان، بد لحاظ. اس میں بد اتوار کو شامل نہیں کر، بد اتوار تو ظاہر ہے کسی طور پہ بھی نہیں بھائے گی، لیکن جو بد زبان ہوگی وہ دل میں اترنے کے لیے کیا یہ ٹارگٹ کر کے گئی ہے کہ میں نے بد زبانی کے ذریعے دل جیتنا ہے؟ کبھی کسی کو جیتتے دیکھا ہے؟ نہ دل، نہ اپنے بچے کا، نہ میاں کا، نہ سسرال کی، کسی جگہ آپ اچھا ایسے آپ بدتمیزی کر کے، بدتمیز تو آپ کا ملازم ہو،
کام کرنے والا مائی ہو، مایا ہو، ڈرائیور ہو، واچ مین ہو، اس کو بھی آپ برداشت نہیں کر سکتے. بیوی جو اس گھر میں ڈپینڈنٹ ہے وہ کیسے برداشت ہو سکتا ہے. اپنے مزاج اور اطوار کے بھی گول سیٹ کرنے سیکھنے چاہیے، یعنی جس کو انگریزی میں کہتے ہیں ڈوز، کہ یہ میں کروں گی، یہ نہیں کروں گی. اس سے آپ کی زندگی میں یہ والا جو رونا ہوتا ہے کہ آپ حالانکہ میچ جیت کے آئے، اتنی ہی گالیاں دے کے آئے، انہوں نے 100 رن کیے، آپ نے بھی 100 رن کیے، رن آؤٹ ہو گیا الگ بات ہے، میچ آپ کا ڈرا ہو گیا، لیکن اب جو رونا ہے وہ لمبا ہو جائے گا. اور اس کا آپ لوگوں کو، اہل محلہ کو، خاندان کو اپنے فضائل نہیں بتا سکتے کہ میں کون سا کارنامہ کر کے آئی ہوں اور ماں باپ کا کیا نام روشن کر کے آئی ہوں، اور کتنی میں بھاری، کتنی مرغن اور کتنی ملغز کہتے ہیں غلیظ کو گالیاں دینے کا مقابلہ میں نے جیتا ہے، اور اس کے بعد اس نے پھر مجھے کک آؤٹ کیا. ایسی زندگی، ایسا طرز عمل اللہ نہ کرے کسی اور کا ہو، یعنی کسی ایک آدھ کو کافی ہے. یہ کوئی وہ خوشبو نہیں ہے کہ جو وہاں تک پھیل جائے. پر عبرت کے لیے کبھی کبھی بری چیزیں بھی آپ کو آنے والی زندگی میں گول سیٹنگ، اچھے گول بنانے کے لیے ترغیب تو دے سکتی ہیں نا. اختر عباس کو دیجیے اجازت. السلام.